बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान दुरानी। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक देख रहे हैं। जैसे ही वक्त करीब आता जा रहा है, असम्बलियां तहलील करने का फैसला होना है। अब से कुछ देर बाद पीडीएम की सफ़ों में थरथली मच गई है और उन्होंने अभी से ही इसका सदेबाप करने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। लाहौर, इस्लामाबाद में अहम मुलाकातें शुरू हो गई हैं और असम्बलियां तहलील होने के फैसले के बाद, मतलब आज सिर्फ तारीख आनी है और इस फैसले के बाद क्या किस तरह से इसको कानूनी तौर पर देखा जाएगा, इस चीज़ को जो है बहुत सीरियसली देखा जा रहा है। खौफ फैलाया जा रहा है, खौफजदा किया जा रहा है। इमरान खान साहब ने जो 2 माह की, मतलब कि 6 हफ्ते की जो ऑफर है, वो जैसे ही ठुकराई तो खान साहब को प्रेशराइज करने की कोशिश की जा रही है, उनके लोगों को तोड़ने की कोशिश की जा रही है और मजीद जो है वो पॉलिटिकल क्योस पैदा करने की कोशिश की जा रही है। तब से पीडीएम की जो सफ़े हैं उस उनमें तमाम जो है वो तमाम डिस्टर्बेंस देखी जा रही है आज। लेकिन मैं बताऊंगा कि जो आज असम्बली तहलील होने की तारीख दी जाती है, तो ये पॉलिटिकल आगे इसको कैसे इस चीज़ को बचाएंगे और पीडीएम की जो गवर्नमेंट है इसको कानूनी तौर पे किस तरह से जवाब देगी और किस तरह से इस चीज़ को प्रोलॉन्ग करेगी और उनके पीछे कौन खड़ा है, इस तमाम पे नज़र डालेंगे। अमरीकी जर्नैल हैं, उनकी पाकिस्तान हंगामी तौर पे जो है आमद, उस पर बात करेंगे। ये बड़ा तशवीशनाक अमर है इस बात पर कि इस वक्त जिस वक्त पॉलिटिकल क्यास है, मुल्क आपका डिफ़ॉल्ट में है और इस वक्त आपका जो पाकिस्तान अफ़गानिस्तान बॉर्डर है वो मुकम्मल तौर पे इस वक्त इंतशार का शिकार है। वहाँ पे रोज़ झड़पें हो रही हैं और मामलात बड़े ख़राब हैं और इस वक्त पे अमरीकी जर्नल साहब का पाकिस्तान आमद और खुफिया तौर पर और उनको वहाँ बॉर्डर पर लेकर जाया जाता है। इसके पीछे की कहानी क्या है, इस पर भी बात करेंगे। मुल्क जो है डिफ़ॉल्ट की तरफ, दिवालिया की तरफ बढ़ता जा रहा है, दिन ब दिन खतरात बढ़ते जा रहे हैं। आपका जो एक्सपोर्ट्स हैं वो बिल्कुल ज़मीन दोज़ हो गए हैं। इस पे थोड़ी सी नज़र डालेंगे आज की वीडियो में। सबसे पहले आते हैं परवेज़ इलाही साहब की ज़मान पार्क इमरान खान के घर आमद। और इस वक्त पे चूँकि बारगेनिंग चल रही है और जो चौधरी बरादरान हैं, दे आर वेरी नोन ऑफ द पावर पॉलिटिक्स एंड दे नो हाउ टू बारगेन। इस वक्त उन्हें पता है कि इमरान खान साहब विन विन सिचुएशन में हैं। आज हो इलेक्शन या फिर आज से 1 साल बाद भी हों, तब भी, क्योंकि चौधरियों की नज़र है उन नशिस्तों पर जो वो चाहते हैं कि अब से, जो कि 10 सीटें डेफिनेटली उन लोगों की, लेकिन 10 सीटों के ऊपर वजारत आला मिल जाना ये सोने पे सुहागा था। लेकिन अब चूंकि उन्हें नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब का फ्यूचर बहुत ब्राइट है और वो किसी की भी मदद के बगैर सादा अक्सरियत ले लेंगे, तो अब चौधरियों को पड़ गई है अपनी। और अब वो इस तरह से बारगेन कर रहे हैं, चूंकि उन्होंने फैसला बड़ा करना है, तो वो खान साहब को ब्लैकमेल कर रहे हैं। और ब्लैकमेल किस बात पे कर रहे हैं जी? 25 से 30 सीटों की बातें हुई हैं और मुबैना तौर पे चौधरी परवेज इलाही साहब की तरफ से एक और मुतालबा भी सामने आया है और वो कहा जा रहा है कि वजारत आला जो अगला सेटअप होगा उसमें वजारत वजारत आला प्लस 25 से 30 सीटें, जिनमें गुजरात डिवीज़न, सियालकोट डिवीज़न और जनूबी पंजाब के कुछ हलकों से नशिस्तें जो हैं, उन पर बारगेनिंग अभी तक चल रही है। इस मुलाकात में किस डिसीजन पे पहुंचे हैं कुछ नहीं पता, अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन बाहर नहीं आई। लेकिन बज़ाहिर परवेज़ इलाही साहब इमरान खान साहब के साथ खड़े नज़र आते हैं और आज के बयान के मुताबिक भी उन्होंने कहा कि जी फैसला इमरान खान के हाथ में है और इमरान खान के साथ बैठ के ही ये असम्बलियाँ तहलील करने की तारीख का जो फैसला होना है वो आज दोनों वज़राए आला परवेज़ इलाही साहब और महमूद खान साहब को साथ बिठा के ये फैसला होना है। लेकिन फैसला होने के बाद असल पॉलिटिकल एक्टिविटी स्टार्ट होगी और मुझे चौधरी परवेज़ इलाही साहब की ये डबल गेम लगती है और इतलात भी यही हैं, क्योंकि आज कुछ ऐसी खुफिया मुलाकातें भी हुई हैं जिसके बाद चौधरी परवेज़ इलाही साहब पहले भी अक्सर ऐसे डबल गेम किया करते थे। खैर ये जिनकी शागिर्दी में हैं वो भी डबल गेम नहीं बल्कि ट्रिपल गेम करने के माहिर समझे जाते थे, जनरल बाजवा साहब और जनरल फैज़ साहब। खैर अब की जो सूरत हाल है वो ये है कि अगर असम्बलियाँ तहलील होने की तारीख का ऐलान कर भी दिया जाता है तो उसके बाद इस पूरे सेटअप को, मतलब कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब की हुकूमत को बचाने के लिए कानूनी और जो आईनी जवाब ढूंढा जाएगा, इसको प्रोलॉन्ग करने की कोशिश की जाएगी और ये कोशिश की जाएगी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, पीडीएम की तरफ से, ताकि इस चीज़ को मज़ीद खींचा जा सके और मज़ीद पॉलिटिकल ड्रामा, पॉलिटिकल क्योस पैदा किया जा सके इस मुल्क में, जो मुल्क इस वक्त डिफ़ॉल्ट के एज पे खड़ा है। बट इनको इस वक्त ये पड़ी हुई है कि किसी तरह से हम
اپنی پولیٹیکل شکست نہ ہونے دیں اور اپنی جو شکست ہے اس کو اپنی سکسیس میں تبدیل کر دیں. خیر یہ وہ تمام چیزیں ہیں جس کا تعلق اس پولیٹیکل سینیریو میں اس تمام سے ہے. اب سے کچھ دیر بعد یہ فیصلہ ہونا ہے کہ تاریخ کیا ہوگی. ممکنہ طور پہ 24 تاریخ کا فیصلہ ہوا ہے جو ہونا ہے 24 تاریخ کو اسمبلیاں تحلیل کرنے کا, لیکن اس سے پہلے پہلے کیا کچھ کرنا ممکن ہوگا ان لوگوں کے لیے یہ تو وقت بتائے گا. لیکن یہ بات تو اٹل ہے کہ چودھری برادران اگر کوئی فیصلہ کریں گے, اگر کوئی سودا کریں گے تو وہ اپنی پولیٹیکل بقا کے لیے کریں گے. اس میں ہم ان کی مخلصی, ان کی جو سنسیریٹی ہے پولیٹکس میں, وہ اگر ہم نہ ڈھونڈیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. دوسری بڑی خبر آج کی, امریکی جرنیل ہیں جی سینٹ کام کے کمانڈر کی پاکستان آمد, اور ایسے لمحے پر پاکستان آمد جہاں پر جس وقت جس لمحے پاکستان اور افغانستان کے بارڈر پہ جھڑپیں چل رہی ہیں اور روز گولہ باری ہو رہی ہے اور روز ٹینشنز چل رہی ہیں, طالبان کے بیچ بھی کچھ سیٹلمنٹ نہیں ہو پا رہی, اس ملک کی پاکستان کی جو وزارت خارجہ ہے وہ مکمل طور پہ سوئی ہوئی ہے. لیکن اس ہنگامی طور پہ سینٹ کام کے کمانڈر کی پاکستان آمد یہ غیر اہم ہے, یہ ایک بہت اہم صورتحال ہے, ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے جس پہ بات کرنا بڑا ضروری ہے. اس پہ ڈاکٹر شیری مزاری نے بڑا امپورٹنٹ سوال اٹھایا ہے, ٹویٹ کیا ہے, جس پہ بات کرنا بہت ضروری ہے. لیکن کچھ کویشچنز اس سے ریز ہوتے ہیں کہ ہم نے افغان اور پاکستان بارڈر کے اوپر ان کا وزٹ بھی کروایا ہے جنرل صاحب کا, اور پھر کچھ جی ایچ کیو میں ملاقاتیں بھی اہم ہوئی ہیں, اور یہ وہ جنرل صاحب ہیں جو کہ جنرل باجوہ کے ٹینیور میں بھی اسی سال آئے تھے, اور چونکہ انہوں نے جنوری فروری میں اپنا یہ عہدہ سنبھالا ہے, یہ جو موجودہ کمانڈر صاحب ہیں, اور ان کی پاکستان جو آمد ہے اس سال یہ ان کا دوسرا وزٹ ہے, اور پہلا وزٹ ان کا جو ہے وہ اگست میں ہوا تھا, جنرل باجوہ سے یہ ملنے آئے تھے اپنے عہدہ لینے کے بعد. اب یہ دوسرا وزٹ ہے, جنرل عاصم منیر صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی, اور ان کی جو ڈیفینیٹلی یہ ایسی فورس کے کمانڈر ہیں جس کا تعلق ریجنل سیکیورٹی کے ساتھ ہے. افغان بارڈر کے اوپر بھی ان کی بڑے سٹیکس ہیں, اور اب کیا سٹیک ہے, اب جبکہ افغانستان کے اندر امریکی جو افواج ہیں ان کا کوئی سٹیک نہیں رہا, اور اب جو ان کمانڈر صاحب کی پاکستان آمد کو بڑی تشویشناک نظروں سے دیکھا جا رہا ہے کہ اس پر بھی سوال اٹھائے گئے پچھلے کافی عرصے میں کہ کیا ہم نے اپنی بیسز, اپنی تمام اتھارٹیز جو ہیں وہ پاس آن کر دی ہیں. اس پر بھی عوام سوال کرنے میں حق بجانب ہیں کہ کیا اب ان کا کیا انٹرسٹ رہ گیا ہے کہ اب یہ پاکستان آ رہے ہیں اور پاکستان کے اندر اب یہ کس چیز کا جائزہ لے رہے ہیں اور پھر کس چیز کا تعین کر رہے ہیں کہ ان کو پاکستان کی سیکیورٹی اور افغانستان کی سیکیورٹی کے لیے ان کو وزٹس کروائے جا رہے ہیں. ڈاکٹر شیری مزاری کا میں ایک خبر ہے پوری پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو اس چیز پہ تھوڑا سا پتہ چل جائے کہ کیا ریزرویشنز ہونی چاہیے. سینٹ کام کے سربراہ کے پاکستان افغان بین الاقوامی سرحد کے دورے پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے پی ٹی آئی کی جو نائب صدر ہیں ان کا بیان تھا کہ اب ہم دونوں محاذوں پر مشتمل ہندوستان اور امریکی فوج اتحاد کا سامنا کر رہے ہیں, کوڈ اور امریکہ اور اسرائیل اور ہندوستان. اور انہوں نے کہا کہ دورے کا جو وقت ہے وہ بڑا دلچسپ ہے اور پاک افغان بین الاقوامی سرحد پر لے کر جایا جا رہا ہے. ڈاکٹر مزاری نے کہا پاکستانی افواج اور شہریوں پر افغان سیکیورٹی فورسز کے بار بار حملوں سے پاکستان کی مغربی سرحد بدستور غیر مستحکم, اور ایسا لگتا ہے کہ درآمد شدہ حکومت کے پاس ایک مربوط افغان پالیسی نہیں ہے. یہ آپ کی جو فورن پالیسی ہے بلاول زرداری صاحب کے انڈر جو ہوا ہے یہ ان کے کرتوت ہیں, یہ ان کی انیبلٹی ہے کہ آپ کے افغان بارڈر پہ جو تمام چیزیں سٹارٹ ہو چکی ہیں اس پر سوال اٹھاتی ہیں. خیر ڈاکٹر شیری مزاری نے کہا کہ انہی کی جو الائے ہیں انڈیا کا سپانسرڈ جو ٹیررزم ہے پاکستان کے اندر جو وہ کرتے ہیں, ہمیں اس کی ریزرویشنز جو ہیں جنرل صاحب سے بھی جو کہ وزٹ کر رہے ہیں پاکستان کو ان کے سامنے رکھنی چاہیے. اور دس از سو کروشل ٹائم کہ کوئی اگر اس طرح کی اہم شخصیت پاکستان کو وزٹ کرتی ہے اور اس پر سوالات پھر اٹھتے ہیں. آخری امپورٹنٹ چیز میں آپ کو بتا کر ویڈیو سے اجازت چاہوں گا, آپ کی جو ٹیکسٹائل ایکسپورٹس ہیں نومبر کا میں آپ کو بتا دوں, اکتوبر نومبر, ویسے تو پچھلے 3 ماہ سے مسلسل گرتے جا رہے ہیں ایکسپورٹس آپ کے ٹیکسٹائل ایکسپورٹس, کیونکہ آپ کی ٹیکسٹائل انڈسٹری جو ہے وہ تباہ ہو چکی ہے. عمران خان کے دور میں کم از کم اس انڈسٹری نے بہت ریوائیو کیا تھا اور بڑی پروفیٹیبل رہی تھی. یہ انڈسٹری اب اپنے
کیا کہیں اس کو، اپنی آخری جو حدیں ہیں اس کو چھو رہی ہے، اور اب جو اس مہینے کا جو لاسٹ مہینے کا ایکسپورٹس کا جو فال ہے وہ 18% رہا ہے نومبر میں۔ آگے کیا ہوگا اللہ ہی حافظ ہے، لیکن اب تک جو آپ کی تمام اشاریے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ ملک آپ کا ڈیفالٹ کے ایج پہ کھڑا ہے، اور حکومت کی پریورٹیز کیا ہیں وہ عام عوام کی سمجھ سے بالکل باہر ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے